حضور ہم دیکھتے ہیں کہ روزمرہ زندگی میں شہید کا لفظ جو ہے وہ بکثرت استعمال ہوتا رہتا ہے. ٹھیک ہے. اور مثلا کسی حادثہ میں وفات پا گیا یا کسی کو قتل کر دیا گیا, تو سوال یہ کہ ہم شہید کے اس مقام کو کیسے متعین کر سکتے ہیں جس کا درجہ سالیے سے اوپر ہے اور پھر وہ آگے جانے بہت قرآن کیا ہوا ہے. قرآن کریم نے جو جہاد کی تعریف فرمائی ہے, اس جہاد کی تعریف کے اندر کوئی شخص دشمن کے ہاتھوں بظاہر مارا جائے اس کو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے جو ہمیشہ کی زندگی پا گیا ہے وہ شہید ہے. لیکن شہید کی اور بھی تعریفیں ہیں. آج صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کوئی حادثے میں فوت ہو جائے تو وہ بھی شہید ہے, کوئی اپنی جان مال کی حفاظت کرتا ہوا شہید ہو جائے, اپنے حقوق کی حفاظت کرتا ہوا وہ بھی شہید ہے. تو وہ شہید سے براد وہاں عام معنی ہے, ایک ایسی موت ہے جس پہ زمانہ گواہ ہو جاتا ہے, اس کا نوٹس لیتا ہے, اور وہ غیر معمولی موت جو ہے اس کو ایک مقام عطا کر دیتی ہے. مگر وہ شہید جو خدا کی نظر میں آ جاتا ہے وہ اس طرح ہی شہید ہے, اس کو قرآن نے خوب کھول کر بیان کر دیا, کوئی شک کی گنجائش نہیں چھوڑتی. ضرور محبیے آخر زمان ہے.